بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد یوسف ہے. پیشے کے اعتبار سے میں وکیل ہوں. ماشاءاللہ ہمارے محترم ٹیچر عامر سہیل صاحب ہمیں عربی کی کلاس جو ہے وہ ٹیچ کر رہے ہیں. اس سے ہمیں قرآن سمجھنے میں آسانی ہوگی. عامر سہیل صاحب کی ہم نے تقریباً 20 لیکچر جو ہیں اٹینڈ کیے ہیں. ان 20 لیکچروں میں کبھی بھی کسی بھی جگہ انہوں نے مسلک کی فرقے کی بات نہیں کی. یہی چیزیں جو ہے ہمارے کام آنی ہیں. جب ہم ان سے پڑھ رہے ہیں تو ہمیں پتہ چل رہا ہے ربی میرا رب، ربنا ہمارا رب، ربو کا تیرا رب. یہ میرا تیرا ہمارا رب کیسے بنا؟ لیلۃ القدر، پھر آگے استعمال ہوا ہے لیلۃ القدر. یہ لیلۃ القدر اور لیلۃ القدر کیسے بنتے ہیں؟ یہ جب ہم کلاس لے رہے ہیں تو ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ان کے میننگ کیا ہیں، ان کو سمجھنا کیسے ہے، ان کی ادائیگی کیسے کرنی، یہ کیسے کنسٹرکشن ہوتی ہے. پہلے کلمے میں جو ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لیکن جب ہم اذان میں سنتے ہیں تو وہاں کہتے ہیں اشہد ان محمد الرسول اللہ. اب محمدن اور محمدن کیوں استعمال ہو رہے ہیں؟ الٹیمیٹلی جب ہم عربی کی کلاس لیں گے، قرآن کو سمجھیں گے، تو پڑھتے پڑھتے ہمیں بھی سمجھ لگے گی اور ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ الفاظ جو ہے یہ کیوں جو ہے نا اپنی شکل بدلتے ہیں. تو میری ایج جو ہے اس وقت 50 ایئرز ہے. ہم جو کلاس لے رہے ہیں اس میں بچے بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، اور ہم سے بڑی عمر کے ایون 60-70 سال کے جو ہے نا جی بزرگ ہمارے، وہ ہمارے ساتھ شامل ہیں. پڑھائی کے لیے، سیکھنے کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں ہے. ہماری مائیں بہنیں بھی ہمارے ساتھ جو ہے نا جی اسی کلاس کی ایک سائڈ پہ بیٹھ کے جو ہے وہ اس کی تعلیم لے رہی ہیں. تو میری ریکمنڈیشن ہے کہ ہم سب کو جو ہے نا روزانہ 10-15 منٹ، آدھا گھنٹہ، گھنٹہ نکال کے اس کلاس کو ضرور جو ہے اٹینڈ کرنا چاہیے، نیٹ پہ دیکھنا چاہیے، تاکہ ہم جو ہے قرآن کو اچھی طرح سمجھ سکیں.